بوم بوم آفریدی کی پشاور زلمی کو خیرباد کہنے کی خبر پشاور میں زلمی اور شاہد آفریدی کے مداحوں کے لیے بدخبری ثابت ہوئی۔ مداحوں کا کہنا تھا کہ پشاور زلمی لالا کے بغیر مکمل نہیں۔ میں آفریدی کو یہی میسج پروموٹ کرنا چاہتی ہوں کہ پشاور زلمی کو مت چھوڑے، کیونکہ اسی سے زلمی کی جان ہے۔ پشاور زلمی کو اس ٹائم فین فالوئنگ تھی، وہ بہت زیادہ ان کی جانے سے کم ہو جائے گی۔ ایک وہی تھے جن کے لیے سارا میچ دیکھتے تھے۔ شائقین کرکٹ اور شاہد آفریدی کے مداحوں کا کہنا تھا کہ بوم بوم آفریدی اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ مایوس کیا ہے بہت سے لوگوں کو، انہوں نے دل خفا کیا ہے، تو ہم پھر بھی یہ ریکویسٹ کریں گے کہ پلیز پلیز آفریدی صاحب آپ واپس آ جائیں، تاکہ پھر ہم کہیں بوم بوم آفریدی۔ ان کو اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے، ان کو دوبارہ سوچنا چاہیے کہ واپس کرکٹ میں وہ کم بیک کریں۔ پشاور زلمی کے سپورٹرس کا کہنا تھا کہ شاہد آفریدی پشاور زلمی کی پہچان تھے۔ ٹیم چھوڑنے کا بوم بوم آفریدی کا فیصلہ ان کے لیے حیران کن ہے۔ کیمرہ مین نیاز علی کے ساتھ عرفان مساجی، 92 نیوز پشاور۔ Oh, smack! Shahid Afridi has landed that one.